یہ گھنٹہ صبح شہ ساڑھے شہ گھنٹہ یل ساڑن اٹھن تان گھنٹہ یہ مختلف سبزی آن کن گازر نیران ہاکھ نیران مجھے نیران یہ سیٹی گھنٹہ گاماتن مز گھنٹہ چیز سبزی سن یہ وزٹر تور وچنہ یم خاطر یہ شکارین کیا ٹورسٹ یور وچنہ تم تنہا یہ کت نیران یہ نیران یمی ڈل مز ہو ندر خاص کر ڈلک سہ واتن سٹی من گاماتن مز تہ واتن جو لینے کے لیے آتے وہ یہیں پر لیتے ہیں، جو سٹی مین سٹی میں جاتے ڈاؤن ٹاؤن میں یا بٹ مالوں میں یا دیگر علاقوں میں سے یہی سے سبزی لے جاتے، یہی یہاں کے جو ڈیلر ہوتے ہیں، یہاں پہ ایوری ڈے لگ بھگ 1 لاکھ 2 لاکھ کی بکری ہوتی ہے یہاں پہ سبزی کی۔